السلام علیکم مشاہدین الکرام، کیا فی الحال کیا حال آپ لوگوں کے؟ ٹھیک ہے، خیریت سے ہیں؟ رافض العظیم کی طرف سے آپ سب کو بہت بہت سلام پیش ہو، ویلکم ٹو عظیم 27 راؤ چینل۔ اگر آپ لوگ میرے چینل پہ نیو ہیں تو میرے چینل عظیم 27 راؤ کو سبسکرائب کر دیجیے۔ کرونا وائرس کے جو مریضوں کی تعداد ہے وہ دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہے، 2042 بندوں کو ہو گیا کرونا وائرس پاکستان کے اندر، 82 ریکوریز ہیں اور 26 بندوں کی ڈیتھ ہو گئی ہے پاکستان میں۔ اور اسی طرح اگر جو ہے انڈیا کی بات کی جائے تو انڈیا میں بھی تعداد جو ہے وہ ہائی ہو گئی ہے، 1762 بندوں کو ہو گیا انڈیا میں کرونا وائرس، اور 176 اس میں ریکوریز ہیں، اور 54 بندوں کی جو ہے انڈیا میں ڈیتھ ہو گئی ہے۔ اور اگر بنگلہ دیش کی بات کی جائے تو بنگلہ دیش میں 54 بندوں کو ہو گیا کرونا وائرس، 4 بندوں کی ڈیتھ ہوئی ہے، 24 ریکوریز ہے بنگلہ دیش کے اندر۔ اور اگر اسی طرح جو ہے عمان کی بات کی جائے تو کرونا وائرس کی جو عمان کی ریشو ہے وہ بھی ہائی ہو گئی ہے، 210 بندوں کو ہو گیا کرونا وائرس عمان کے اندر، 13 نیو کیسز آئے ہیں آج عمان کے اندر، 34 ریکوریز ہیں۔ اور سب سے بڑی خبر جو آج کی میں دے رہا ہوں، آج کرونا وائرس کی وجہ سے عمان کے اندر ہوگی ہے فرسٹ ڈیتھ، 72 سال کے ایک بندے کی جو ہے ڈیتھ ہوگی ہے عمان کے اندر۔ اسی لیے جو ہے عمان نے مسقط کے اندر جو ہے بہت سخت قسم کا جو ہے لاک ڈاؤن کر دی ہے، اور الاسیب اور روئی اور یہ علاقے بالکل جو ہے کلوز کر دی ہیں۔ بس آپ سے یہی ہے کہ اپنے گھروں میں رہیں، اپنی حفاظت کریں، کیونکہ جو لاک ڈاؤن ہے وہ آپ لوگوں کی سہولت کے لیے ہی ہے۔ گھروں میں رہیں گے تو یہ بیماری آپ لوگ سے دور رہے گی، گھروں سے باہر نکلیں گے تو آپ لوگوں کو یہ بیماری لگنے کا اندیشہ ہے۔ تو یہی کہوں گا کہ بی سیف ان یور ہاؤسز، بی سیف ان یور رومس۔ اگر کوئی آپ لوگوں کو مجھ سے کوئی سوال پوچھنا ہو تو نیچے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، میں انشاءاللہ اس کا آپ کو جواب دوں گا۔ اور اب تک کے لیے رافض العظیم کو دیجیے اجازت، دعاؤں کی درخواست آپ لوگوں سے بہت زیادہ، اپنا بہت زیادہ خیال کیجیے گا، اللہ حافظ۔